آپ کی انتظار کی گھڑیوں کو ختم کرتے ہیں اور آپ کے بیچ بلانا چاہیں گے ہماچلی لوگ گائے جو آج کے سمے میں سب سے ویست ہیں جن کے گلے میں ماں سرسوتی واس کرتی ہے تو زوردار کی اور تالیوں کے بیچ میں بلانا چاہیں گے نشاد بھارت سلام عليكم بارك الله فيكم بارك الله